अस्सलामुअलैकुम दोस्तों। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं कि मेवात में जो अभी लड़ाई हुआ है हरियाणा के अंदर में, जिसका नाम नूह है, वो नूह नहीं, पहले मेवात हुआ करता था। 2016 में उसका नाम बदल करके नूह रखा गया है। तो वहाँ के मुस्लिम कौन हैं, बाहर के हैं कि यहीं के हैं कि रोहिंग्या के हैं? तो चलिए उसकी स्टोरी पढ़ते हैं कि वो कौन से राजा की वंश है। हम सभी ही लोग बड़ी अच्छी तरह से जानते हैं कि अभी कुछ दिन पहले ही अचानक से मेवात के इलाके में एक भयानक और खतरनाक हिंसा हो गई थी। हिंसा होते ही फौरन न सिर्फ भारत में बल्कि पूरी ही दुनिया में मेवात का इलाका और मेवाती मुस्लिम चर्चाओं में आ गए थे। और मुझे उम्मीद है कि आप भी उन्हीं लोगों में शामिल होंगे कि जो इस हिंसा होने के बाद से ही लगातार अब तक मेवात के इलाके और मेव लोगों से जुड़े हुए बहुत सारे सवालों के जवाब ढूंढ रहे होंगे। आप ये जानने की कोशिश कर रहे होंगे कि आखिर ये मेवात का इलाका है क्या, कहाँ पर पड़ता है, क्या ये कोई गांव है, शहर है, कोई डिस्ट्रिक्ट है, आखिर है क्या चीज़। साथ ही आप लोग ये भी जानना चाहते होंगे कि आखिर ये मेवाती लोग कौन हैं, इनका इतिहास क्या है, ये लोग कहाँ से आए थे, क्या करते हैं और आज के दौर में ये पूरे ही भारत में इतने ज्यादा मशहूर क्यों हैं। तो चलिए आज की इस वीडियो में हम मेवात से जुड़े हुए अपने सारे ही सवालों के जवाब जानने की कोशिश करते हैं। सबसे पहले तो मैं आप लोगों की ये कंफ्यूजन दूर करता चलूं कि आज के दौर में मेवात ना तो किसी गांव का नाम है, न ही किसी कस्बे का और न ही किसी शहर का नाम है। इतिहास में भले ही मेवात एक बड़ा इलाका हुआ करता था और मुस्तकिल इलाका हुआ करता था, बल्कि एक लंबे वक्त तक ये एक अलग आज़ाद रियासत भी रहा था। वक्त के साथ साथ ताकतवर हुक्मरानों ने इस इलाके में ताकतवर सल्तनतें कायम की और फिर उनके ऊपर लंबे वक्त तक राज किया। मगर फिर जैसे जैसे वक्त बदला वैसे वैसे मेवात का नक्शा भी बदलता चला गया। देश के आज़ाद होने के बाद जब हमारा देश एक अलग शेप में बनना शुरू हुआ और अलग अलग जिलों इवन अलग अलग राज्यों में बटा, तो मेवात भी बढ़ता चला गया। किसी दौर में जिस पूरे इलाके को मेवात कहा जाता था, आज के दौर में वो मेवात न सिर्फ कई जिलों में बल्कि ये कहिए कि राजस्थान और हरियाणा नाम की दो स्टेट्स में भी बट चुका है। यानी मेवात रीजन का कुछ हिस्सा हरियाणा में है तो कुछ हिस्सा राजस्थान में है। मगर फिर भी उस खास इलाके को ही मेवात माना जाने लगा और मेवात कहा जाने लगा कि जहां पर आज के दौर में नूह नाम का जिला मौजूद है। बल्कि इस जिले का नाम भी सन 2016 तक मेवात जिला ही हुआ करता था। सन 2016 में इसका नाम बदल दिया गया और फिर इसको नूह का नाम दिया गया। यहाँ पर ही आज के दौर में ज्यादातर मेवाती मुस्लिम आबाद हैं। यहाँ पर मेवाती के जिनको मेव मुस्लिम भी कहा जाता है, उनकी आबादी कितनी ज्यादा है इस चीज का अंदाजा इसी बात से लगाया जा सकता है कि नूह हरियाणा के 22 जिलों में से सिर्फ इकलौता ऐसा जिला है कि जहाँ पर मुस्लिम मेजॉरिटी में हैं। रिपोर्ट्स की माने तो यहाँ पर हिंदू मुस्लिम का रेशियो 80 और 20% बताया जाता है। यानी 80% मुस्लिम हैं तो 20% के करीब हिंदू मौजूद हैं। मेवाती मुसलमान ऐतिहासिक तौर पर अपने आप को राजपूतों का वंशज मानते हैं। यही वजह है कि दूसरे मुस्लिमों से उलट आज भी मेवाती मुस्लिमों के यहाँ पर आप लोगों को हिंदू ट्रेडिशन और हिंदू कल्चर का गहरा असर दिखेगा। इनके शादी ब्याह या फिर इस तरह की जो दूसरी चीजें होती हैं उनमें आज भी बहुत सारी हिंदू रस्में पाई जाती हैं। और तो और अगर आप लोग मेवात के इलाकों में जाओगे तो आप महसूस करोगे कि मेवाती मुसलमानों में कुछ लोगों के नाम भी ऐसे होते हैं कि जो देश के बाकी इलाकों में हिंदू कम्युनिटी के लोग ही रखते हैं, मुस्लिम कम्युनिटी के लोग नहीं रखते हैं। मेवाती मुसलमानों के तार इतिहास में आज से लगभग 650 या फिर 700 साल पहले पैदा होने वाले एक हुक्मरान कि जिनका नाम राजा सोनपरपाल हुआ करता था उनसे जाकर जुड़ते हैं। राजा सोनपरपाल एक राजपूत हुआ करते थे, मगर फिर बाद में यानी कि 1355 ईस्वी में उन्होंने इस्लाम धर्म अपना लिया था। राजा सोनपरपाल कि जिनका नाम इस्लाम अपनाने के बाद नहर खान हो गया था, उन्होंने मेवात के इलाके पर कायम की गई एक ताकतवर और खुशहाल सल्तनत पर लंबे वक्त तक राज किया था। उनको वली मेवात के नाम से जाना जाता था, जो एक उपाधि थी जो उस दौर में दिल्ली सल्तनत के ताकतवर हुक्मरान यानी कि फिरोज शाह तुगलक की तरफ से दी गई थी। बाद में उनकी नस्ल से जो दूसरे लोग भी मेवात की गद्दी पर बैठे, उन लोगों को भी इसी उपाधि यानी कि वली मेवात के नाम से ही जाना जाता था। मेवातियों के पूर्वज यानी कि राजा नहर खान की ये सल्तनत 1527 तक कायम रही थी, मगर फिर उस दौर में एंट्री हो चुकी थी ज़हीरुद्दीन मोहम्मद बाबर की, जिसने न सिर्फ मेवात की ही सल्तनत बल्कि इस इलाके की जो दूसरी और भी छोटी बड़ी सल्तनतें थी उनको भी पूरी तरह से खत्म कर दिया था और यहाँ पर एक स्टेबल और ताकतवर सल्तनत की बुनियाद रखी कि जिसको इतिहास में मुगल सल्तनत के नाम से जाना जाता है। बाबर के साथ भी मेवातियों की जंग की बड़ी दिलचस्प कहानी है। बादशाह ज़हीरुद्दीन बाबर के जो अपनी पहले ही जंग में इब्राहिम लोदी को हरा चुका था, दूसरी जंग में उसका मुकाबला था राणा सांगा से।
وہی راڑا سانگا کہ جس کے بارے میں یہ بھی دعویٰ کیا جاتا ہے کہ یہی وہ انسان تھا کہ جس نے بابر کو بھارت آنے کا نیوتا دیا تھا۔ فی الحال اس دور میں میوات کے علاقے پر راج ہوا کرتا تھا حسن خان میواتی کا، کہ جو راجہ نہر خان کی اس سلطنت کے آخری اور ان کی نسل کے بھی آخری حکمران تھے۔ انہوں نے اس جنگ میں راڑا سانگا کی طرف سے لڑنے کا فیصلہ کیا۔ راڑا سانگا کے پاس ویسے تو راجپوتوں کی 80,000 سے لے کر 1,00,000 کے قریب فوج موجود تھی، دوسری طرف بابر کے پاس صرف 40 سے 50,000 کی ہی فوج موجود تھی، اور اس حساب سے اس کے پاس آدھی فوج تھی۔ مگر ظہیر الدین بابر کے پاس پلس پوائنٹ یہ تھا کہ اس کی فوج نہ صرف ویل آرگنائز تھی، بلکہ ساتھ ہی ساتھ اس کے پاس وہ خطرناک توپیں بھی ہوا کرتی تھیں کہ جن توپوں کو راجپوتوں کی آدھی سے زیادہ فوج تو پہلی بار دیکھ رہی تھی، اور جو لوگ اس کو پہلے سے جانتے بھی تھے تو ان کے پاس اس کا مقابلہ کرنے کا تجربہ موجود نہیں تھا۔ ساتھ ہی ساتھ بابر کہ جس کا بچپن ہی تلواروں اور گھوڑوں کے سائے میں گزرا تھا اور اس نے اپنی پوری عمر جنگوں کے میدان میں ہی گزاری تھی، اس کو اسٹریٹجی یعنی کہ رننیتی بنانے میں بھی مہارت حاصل تھی۔ اس نے جنگ سے پہلے ہی دوسری طرف کے بہت سارے سیناپتیوں کو اور فوجیوں کو خریدنا یعنی کہ اپنی طرف ملانا شروع کر دیا تھا۔ جنگ شروع ہونے کے وقت تک آلریڈی بہت سارے سیناپتی، بہت سارے سردار کہ جس میں زیادہ تر ہندو راجپوت ہی شامل تھے، وہ بابر کی سائیڈ میں پہنچ چکے تھے۔ ایسے ماحول میں بابر نے حسن خان میواتی کہ جس کے انڈر میں ایک بڑی فوج موجود تھی ان کو بھی اپنی سائیڈ کرنے کی کوشش کی۔ حسن خان میواتی کو نہ صرف لالچ دیا گیا بلکہ ساتھ ہی ساتھ ان کو دھرم یعنی کہ مذہب کا بھی واسطہ دیا گیا، مگر اس کے باوجود بھی حسن خان میواتی نے غداری نہیں کی اور جو شپت لی تھی یعنی کہ راڑا سانگا کے ساتھ ہی لڑنے کا فیصلہ کیا۔ 16 مارچ 1527 کے دن خانوا نام کی لڑی جانے والی اس جنگ میں ظہیر الدین بابر کو فتح حاصل ہوئی۔ دوسری طرف حسن خان میواتی کو اپنے بہت سارے فوجیوں سمیت جان تو گوانی پڑی ہی، ساتھ ہی ساتھ ان کی وہ سلطنت بھی ہمیشہ ہمیشہ کے لیے ختم ہو گئی۔ فی الحال مغلوں کے بعد پھر انگریزوں کا دور آیا، اور جب 1857 میں ہمارے دیش کی آزادی کی پہلی جنگ شروع ہوئی یعنی کہ کرانتی ہوئی، تو اس میں بھی میوات کے لوگوں نے خوب بڑھ چڑھ کر حصہ لیا تھا۔ ہسٹوریکل ایویڈنسز بتاتے ہیں کہ لگ بھگ 6,000 کے قریب میواتی 1857 کی اس کرانتی میں انگریزوں کے خلاف لڑتے ہوئے شہید ہوئے تھے۔ 1947 میں جب ہمارا دیش آزاد ہوا اور دو ٹکڑوں میں بٹ گیا تو جگہ جگہ پر دنگے فساد شروع ہوئے، اور اسی ماحول میں ہی میوات میں بھی میواتیوں کا ایک بڑا گروپ ایسا تھا کہ جو نہ صرف خود بھی پاکستان جانا چاہتا تھا بلکہ اس دور کی ہماری بھارت کی گورنمنٹ بھی اس گروپ کو پاکستان بھیجنا چاہتی تھی۔ مگر بالکل آخری وقت میں گاندھی جی نے اس علاقے کا دورہ کیا اور ان سے مشورہ کیا، ان کی سمسیائیں سنی اور اس کے بعد ان لوگوں کو اس بات کے لیے سمجھایا کہ وہ بالکل بھارت میں ہی رکیں۔ تب سے لے کر آج تک لگاتار اسی دن کی یاد میں میواتی لوگ ہر سال 19 دسمبر کے دن کو میوات دیوس کے طور پر مناتے ہیں۔ آج کے دور میں میوات کا یہ پورا علاقہ ایگریکلچر کو لے کر جانا جاتا ہے، کیونکہ اس علاقے میں رہنے والے زیادہ تر لوگ کسانی سے ہی جڑے ہوئے ہیں۔ مگر دوستو قسمت کا ستم دیکھیے کہ جس میوات کے علاقے میں کسی دور میں امیر سے امیر سلطنتیں قائم ہوا کرتی تھیں اور جس میوات کی زمین سے طاقتور حکمران جنم لیا کرتے تھے، وقت کے ساتھ ساتھ وہ علاقہ غریب سے غریب اور بیکورڈ سے بیکورڈ ہوتا چلا گیا۔ آج حالات ایسے ہیں کہ ایجوکیشن اور باقی فیسلٹیز کو تو چھوڑیے، اس علاقے کے لوگ صاف پانی کے لیے بھی ترس جاتے ہیں۔ اس علاقے کے لوگوں کا کہنا ہے کہ جب بھی کسی طرح کے کوئی الیکشن ہوتے ہیں تو وہ ہمیشہ سب سے پہلے پانی کا مدعا اٹھاتے ہیں، مگر اس کے باوجود بھی انہیں پینے، کپڑے دھونے یا اس طرح کی بیسک ضرورتوں کے لیے بھی پانی نہیں مل پاتا ہے۔ ایجوکیشن کا حال یہ ہے کہ یہاں کا لٹریسی ریٹ 55% سے بھی نیچے ہے، یعنی یہاں کی صرف 54 سے 55% آبادی ہی پڑھی لکھی ہے، جو باقی انڈیا کے مقابلے میں کافی گرا ہوا ہے۔ آپ کو سن کر شاید جھٹکا لگے گا کہ میوات کے جس کو اب ہم نوح کے نام سے جانتے ہیں، یہ ضلع نہ صرف آس پاس کے ہی علاقوں میں بلکہ اس وقت پورے ہی بھارت میں سب سے زیادہ پچھڑا ہوا ضلع ہے۔ ہاں دوستو، آفیشیلی یہ بات کئی رپورٹ سے کلیئر ہو چکی ہے۔ ان تمام چیزوں کو لے کر جہاں ایک طرف میوات کے لوگ وقت وقت پر آنے والی سرکاروں کو ذمہ دار ٹھہراتے ہیں اور یہ کہتے ہیں کہ کیونکہ اس علاقے میں وہ لوگ زیادہ سنکھیا میں ہیں تو ان کے ساتھ سوتیلا سلوک کیا گیا، تو وہیں دوسری طرف ساری سرکاریں ان تمام چیزوں کا ذمہ دار خود میواتی لوگوں کو مانتی ہیں، اور ان کے مطابق ان ساری چیزوں کی وجہ صرف اور صرف میواتی لوگ خود ہی ہیں۔ فی الحال دوستو، اس ویڈیو سے پہلے آپ لوگ میوات کے بارے میں کتنا جانتے تھے؟ ویڈیو کے کمنٹس باکس میں ضرور بتائیں۔ ساتھ ہی ساتھ میوات کے علاقے کی آج کی جو کنڈیشن ہے اس کے بارے میں آپ لوگ کیا رائے رکھتے ہیں، اور آپ لوگوں نے ابھی تک اس کے بارے میں کیا کیا پڑھا ہے، کمنٹس باکس میں ضرور شیئر کریں۔ ویڈیو پسند آنے پر نہ صرف ویڈیو کو لائک کریں بلکہ اپنے فرینڈز کے ساتھ بھی ضرور شیئر کریں، اور اسی طرح کی نالجیبل اور ہسٹوریکل ویڈیوز ہمیشہ دیکھنے کے لیے ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کرنے کے ساتھ ساتھ بیل آئیکن کو بھی ضرور پریس کریں۔
تو گैज یہ تھا میوات کا پورا اسٹوری، جس کو آج کے ڈیٹ میں نوح کے نام سے جانا جاتا ہے۔ امید ہے آپ لوگوں کو نالج ملا ہوگا۔ چلیے ملتے ہیں تو کسی اور ویڈیو میں، جب تک کے لیے بائے۔